پڑھنے والے بنے تو بالآخر 11 طور اور 41 بار پڑھنا ہے. 41 ٹائم یا حیو یا قیوم لا الہ الا انت. میں پھر سے بول دیتا ہوں, یا حیو یا قیوم لا الہ الا انت 41 ٹائم, 41 بار اول آخر 11 بار, یعنی 11 ٹائم درود شریف بس اینڈ لاسٹ 11. انشاءاللہ اس کا معمول بنائیں گے تو خاتمہ ایمان پر ہوگا انشاءاللہ. اور سوتے وقت جب سب اوراد و وظائف پڑھ لیں ہم نے تو سورہ کافرون قل یا ایھا الکافرون یہ سورت سب سے آخر میں پڑھی جائے, اور اب کوئی گفتگو نہ کرے, کلام نہ کرے. اب اگر پھر بات کر لی تو پھر یہ سورہ کافرون دوبارہ پڑھ لیں. بدلا نے کہا تو اسی میں ختم ہوگا. ولی یتیم اسلام میرا دین, اس دین پر اس ایمان پر ختم ہوگا ان شاء اللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد, سب سے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.